السلام علیکم ناظرین کرام، میرا نام محمد یوسف بابر ہے اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آج ہم حقوق کچہ میں ترین خبریں دیتے چلے، خبریں انتہائی اہم ہیں۔ خبریں یہ ہیں کہ کپتان آ رہا ہے، جی ہاں ناظرین کرام، خان کے ساتھ اہم رابطہ۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہاں پریشان خان صاحب آ رہے ہیں، آپ کو ایک اہم ترین خبر دیتے چلے۔ میاں صاحب کی حکومت فارغ ہونے جانی ہے، موجودہ حکومت فارغ ہونے والی ہے، خان صاحب آ رہے ہیں اور کپتان صاحب کے ساتھ جو ہے، خان صاحب کے ساتھ ایک اہم ترین شخصیت کا رابطہ ہوا ہے۔ اور خبریں آ رہی ہیں یہ شخصیت جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے ان کا تعلق ہے، خان صاحب کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے رابطے بحال ہو گئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کا رابطے بحال ہونا شروع ہو گئے ہیں اور یہ اس نے موجودہ حکومت کو ایک بہت بڑی پریشانی میں ڈال دیا ہے۔ دوسری طرف میاں صاحب لندن فراری کے پلان بنا رہے ہیں، لیکن خان صاحب نے اپنے جو لوگ ہیں انہیں ہائی الرٹ کر دیا کہ میاں صاحب لندن بھاگ نہ پائے، میاں لندن فرار نہ ہو پائے۔ دوسری طرف چودھری پرویز الہی کے خطرناک انکشافات، جی ناظرین کرام، چودھری پرویز الہی نے کچھ خطرناک انکشافات کر دیے ہیں اور ان انکشافات نے جو ہے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ بار بار یہ خبریں آ رہی ہیں کہ خان صاحب کو، ہم نے جس کا خان صاحب کو جان سے مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں، دیگر کچھ معاملات ہیں۔ اور اگر خان صاحب کو اتنی سی خروج بھی آئی تو یہ اس ملک کے خدا نخواستہ، ہم بار بار جیسے کہتے ہیں خدا نخواستہ اس ملک کے ٹکڑے ہو جائیں گے، یہ اس طرح کے معاملات صحیح نہیں ہے۔ دوسری طرف جو ہے چودھری نثار کے خان صاحب کے ساتھ رابطہ، چودھری نثار صاحب پھر سے خبروں کی زینت بن چکے ہیں۔ چودھری نثار صاحب کی خبر آئی کہ خان صاحب کے ساتھ رابطہ، میاں صاحب بہت بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں، چودھری نثار صاحب کے خان صاحب کے ساتھ رابطہ۔ اور یہ تھا کہ چودھری صاحب کے سار کے جو ہے چودھری نثار صاحب کے اسٹیبلشمنٹ سے بہت اچھے تعلقات ہیں چودھری نثار صاحب کے۔ اور جو میاں صاحب جو ہے، میاں صاحب جب چلے گئے تو چودھری نثار صاحب کو جو ہے نون لیگ نے اس طرح سے جو ہے چودھری نثار صاحب کا خیال نہیں رکھا پارٹیوں میں، چودھری نثار صاحب کو موقع نہیں دیا، چودھری نثار صاحب کو ایک طرف تو موقع بھی نہیں دیا، دوسری طرف جو ہے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میاں صاحب دوبارہ آ گئے۔ خبریں آ رہی کہ چودھری نثار صاحب کے ساتھ میاں صاحب کے معاملات پھر سے اٹھ کھڑے ہوں گے، بات چیت ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہوا، ہم نے نہیں دیکھا۔ میاں صاحب کے دوبارہ آنے کے بعد بھی چودھری نثار صاحب کے ساتھ اس طرح کے معاملات طے نہیں کیے گئے اور اس کا نقصان اب انہیں یہ ہو گیا کہ چودھری نثار صاحب خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو چکے ہیں۔ بار بار خبریں آ رہی ہیں چودھری نثار صاحب خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہے، میاں صاحب بہت بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں۔ چودھری نثار صاحب کے خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہو جانا مطلب اسٹیبلشمنٹ کا خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہو جانا، کیونکہ چودھری نثار صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے کافی قریبی تعلقات سمجھے جاتے ہیں، بہت پہلے سے اسٹیبلشمنٹ کے اندر ان کا کافی بڑے بہت اچھا رول رہا ہے چودھری نثار صاحب، اور ایک سینئر سیاست دان ہے، اچھے پولیٹیشن رہے ہیں چودھری نثار علی خان صاحب، اور اب یہ ان کے لیے بہت بڑا بڑی مشکل کڑی ہو گئی ہے کہ چودھری نثار صاحب خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ دوسری طرف جو ہے میاں صاحب لندن فراری پر کام کر رہے ہیں، چودھری پرویز الہی کے نے خطرناک انکشافات کر دیے، انکشافات یہ کہ خان صاحب کو قتل کرنے کی پوری تیاری کی جا رہی ہے، جس نے ہر طرف آگ لگا دی ہے انکشافات نے۔ اور اگر خان صاحب کو اتنے سے خروج بھی آئے اس ملک کے ٹکڑے ہو جائیں گے خدا نخواستہ، یہ ہم بار بار آپ کو یہ معاملات کہہ رہے کہ خدا نخواستہ یہ ملک خدا نخواستہ دوسرے بنگلہ دیش کی طرف چلا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کو عالمی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہے، دوسری طرف چائنا کے پاکستان کے ساتھ معاملات خراب ہو گئے، اب چین کے پاکستان کے ساتھ معاملات سنبھل نہیں پا رہے۔ اس کی اہم ترین وجہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت نے دو کشتیوں میں پیر رکھے اور چائنا کو اب یہ منظور نہیں ہے، چائنا خان صاحب کو اس لیے بچارہ ہے کہ چائنا نے خان صاحب کو دیکھا کہ خان صاحب نے تمام تر جو ہے معاملات امریکہ کے ساتھ آف کر کے تمام تر جو ہے معاملات چین کے ساتھ کر دیے اور خان صاحب نے دونوں پیر چین کی کشتی میں رکھ دیے، جبکہ موجودہ حکومت ایک پیر جو ہے وہ چین کی کشتی میں، ایک پیر جو ہے وہ امریکہ کی کشتی میں، ان میں سے ایک بھی کشتی ہٹ جائے تو یہ ڈوب جائے، اور چین کو یہ پسند نہیں ہے۔
चाइना जो है अमेरिका के साथ ताल्लुकात मालिकों के पसंद नहीं करता। खान साहब ने तमाम तर चीज़ें पीछे डालकर चीन के साथ अपने मुस्तकबिल के मामले तय कर दिए और अमेरिका के साथ ताल्लुकात ठीक रखे थे, और ख़बर ये दी थी कि हम अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात 7 दहाइयों पर मुश्तमिल हैं, हम ख़राब नहीं करेंगे, लेकिन हमारा मुस्तकबिल चीन के साथ है। और मौजूदा हुकूमत फिर से वही काम कर रही है, एक तरफ तो अमरीका के साथ, दूसरी तरफ चीन के साथ, और चाइना और पाकिस्तान के मामले फिर से खबरें आ रही कि ख़राब हो गए हैं। चाइना जो है पाकिस्तान पर एतबार करने को तैयार नहीं है। चाइना खान साहब को चाह रहा है इस खत्ते में सी पैक का कि सौदाबाजी नामंजूर। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये लोग सी पैक की किस्म से सौदा कर रहे हैं और ये नामंजूर है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पर उस तरह सा काम भी नहीं हुआ। इन्होंने कहा कि खान साहब की वो हुकूमत में चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के साथ ये हुआ वो, लेकिन चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पर जो है चीन का रद्द अमल आया कि 3.5 साल खान की हुकूमत में जिस तरह काम चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पर हुआ उस तरह किसी की हुकूमत में नहीं हुआ। चाइना भी पाकिस्तान के साथ जो है चाइना के मामलात भी ख़राब। दूसरी तरफ एक के बाद एक बम मौजूदा हुकूमत पर मारा जा रहा है। चौधरी निसार अली खान साहब के साथ रबते बातचीत हो सकते हैं, मुलाकातें खान साहब के साथ हो जाए, और चौधरी निसार अली साहब खाली खान साहब की जब इंट्री होगी तो ये जो है किस्म से इस्टेब्लिशमेंट की इंट्री होगी, क्योंकि चौधरी निसार अली खान साहब के जो है इस्टेब्लिशमेंट के साथ पुराने और मजबूत ताल्लुकात हैं, और ये मौजूदा हुकूमत को एक बहुत बड़ी गफलत में इस मामला ने डाल दिया है। दूसरी तरफ जो है खबरें आ रही है कि ईद के बाद मुल्कगीर एहतजाज और धरनों की तैयारी है, मौलाना साहब भी तैयार है, और अगर अवाम एहतजाज और धरनों पर निकलती है तो ये इनके लिए एक बहुत बड़ा धचका साबित होगा।